چارٹر منسپلٹی مز کام کران پتمو سدہ وری پر سر سوی پر سے کل ٹوٹل سات نفر وارڈ سے تروا سر واری فکر از ریکویسٹ گورنمنٹ تو گورنر صاحب پنہ ایگزا آفس تو سون مسل تو کر واقعہ کوشش حس تو تاہم سان انتہائی گسان ننگے ہاتھوں سے ہم کتے اٹھاتے ہیں صبح چھ بجے سویرے ہم اٹھتے ہیں چار بجے تک ہم کام کر رہے ہیں بہت ناانصافی خاص کر چارٹر کمیٹی میں پرزور اپیل کرتا ہوں گورنر صاحب سے یہاں کے جو پریزیڈنٹ صاحب ہیں اس نے بھی بہت بار کوشش کی کہ گورنر صاحب ڈائریکٹر صاحب سے ہماری بات پہنچانے کے لیے کہ انصاف کیجیے مگر بدقسمتی سے ہماری مسئلہ کوئی سنتا ہی نہیں چارٹر صاحب نے ہمیں بہت کوشش کی ہے کہ ہمارا مسئلہ آگے لے جائے مگر کوئی آج تک کوئی ہمارے ساتھ کوئی انصاف نہیں ہوا پریزیڈنٹ صاحب نے بھی کوشش کیا افسر صاحب نے کوشش کیا اور آلریڈی ہمارے میونسپل کمیٹی میں 15 پوسٹ ویکن ہیں کیونکہ ہم اس وقت